हाय एवरीबॉडी, वेलकम टू द चैनल। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक हैं। आज का जो टॉपिक है गाइस वो है आपकी पर्सन की ओवरऑल उनकी करंट फीलिंग्स के ऊपर कि वो आपके लिए क्या फील कर रहे हैं। ओवरऑल उनकी जो भी जनरल एनर्जी होगी, क्या महसूस करते हैं, क्या सोचते हैं, इस बेस पे ये रीडिंग है। और ये पिकअप पाइल रीडिंग होगी। आपके सामने 3 पाइल्स बनाऊंगी। जनरल एनर्जी है तो आप जितनी रेजोनेट हो उतनी रख लीजिएगा, जो रेजोनेट नहीं होती उसे छोड़ दीजिएगा। और उम्मीद है कि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। अगर नहीं सब्सक्राइब किया ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और बेल आइकन भी हिट कर दीजिएगा। मेरा दूसरा यूट्यूब चैनल पिंक रोज टैरो गाइडेंस, जो कि इंग्लिश टैरो रीडिंग्स का चैनल है, अगर आपको इंग्लिश आती है तो आप उसे भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि वो इंग्लिश टैरो रीडिंग्स का चैनल है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपने पर्सनल रीडिंग मेरे साथ बुक करवानी है तो आप व्हाट्सएप से कांटेक्ट कर लीजिएगा। व्हाट्सएप का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्लिक करेंगे तो आपके ऊपर मेरा व्हाट्सएप पेज ओपन हो जाएगा। मैसेज छोड़ दीजिएगा। जो ही आप मैसेज छोड़ेंगे तो मुझे जब भी टाइम मिलेगा मैं आपको रिस्पॉन्स कर दूंगी। एंड एक बात ध्यान में रखिएगा कि ये जो पर्सनल रीडिंग्स की बुकिंग्स है ये फ्री नहीं होती हैं, ठीक है, आपको चार्ज किया जाएगा। एंड ये जो रीडिंग है ये पिकअप पाइल पिकअप डेक टाइमलेस वीडियोस की एक प्लेलिस्ट है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, उसके अंदर ऐड हो जाएगी। उसमें 80+ बहुत सी वीडियोस हैं, डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर हैं। और आपके ही टॉपिक्स हैं जो भी आप लोग बताते हैं, मुझे रिक्वेस्ट होती है मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर, उन्हीं के ऊपर मैं रीडिंग्स बना देती हूँ। तो आप देख लीजिएगा, वहाँ पे और भी बहुत से टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे। तो ये जनरल रीडिंग है, अपनी सिचुएशन के हिसाब से रेजोनेट कीजिएगा। अब चलते हैं हम पाइल्स की तरफ। बाय द वे, जो आपके पर्सन ऑफ इंटरेस्ट हैं वो किसी भी ज़ोडिएक साइन के हैं, या कोई भी आप लोगों का रिलेशनशिप स्टेटस है, थर्ड पार्टी है, नो कांटेक्ट है, ये सब के लिए रीडिंग होगी, मेल फीमेल। और टाइम स्टैम्प जो है सारी पाइल्स का मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी। आप क्लिक करके अपने टाइम पे पहुंच सकते हैं, अपनी पाइल पे, या फिर आप पूरी वीडियो भी देख सकते हैं। लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले है A to I, नंबर 1 ऑप्शन है। आप जो है अल्फ़ाबेट्स की बात करें यहाँ पे A to I, A से लेके I तक के जितने भी अल्फ़ाबेट्स आते हैं, ABCD या EFG, उस तरह से। सो आप अपने नेम इनिशियल के बेस पे भी ले सकते हैं ये रीडिंग, और अपने पर्सन ऑफ इंटरेस्ट के बेस पर भी वॉच कर सकते हैं। नंबर 2 ऑप्शन है J to R, नंबर 2 ऑप्शन है। और नंबर 3 ऑप्शन है S to Z। अगर आपके जहन में एक से ज़्यादा इंसान हैं तो आप क्या करेंगे कि आप पहले एक पर्सन के लिए पिक करेंगे और वीडियो वॉच कर लेंगे। जब वॉच कर लेंगे फिर आप दूसरे पर्सन के बेस पे जो 2 पाइल्स रह गई हैं उसमें से पिक कर सकते हैं, ठीक है। और आप नंबर वाइज नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 वाइज भी पिक कर सकते हैं, और आप स्टोन्स वाइज भी पिक कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले नंबर 1 स्टोन है, फिर हम रखते हैं नंबर 2 स्टोन। आप चाहें तो स्टोन से भी पिक कर सकते हैं, ठीक है। और नंबर 3। अब देखते हैं आपके पर्सन ऑफ इंटरेस्ट की। जब भी आप देखेंगे ये तभी की रीडिंग होगी, टाइमलेस वीडियो है, ठीक है। लेट्स सी आपके पर्सन ऑफ इंटरेस्ट पे कि उनकी फीलिंग्स जो हैं मेरे व्यूअर्स के लिए कैसी हैं। उप्सी, टेक बड़ा है ना। ग्रुप नंबर 1, आपके पर्सन की आपके लिए करंट ओवरऑल फीलिंग्स। और आपके लिए एडवाइस। आप अब ग्रुप नंबर 2 की तरफ चलते हैं। ग्रुप नंबर 2 आपकी एडवाइस, ओके। एंड ग्रुप नंबर 3 और आपकी एडवाइस। बॉटम डेक पे है द लवर्स। वाओ, मोहब्बत तो है भाई, दोनों तरफ मोहब्बत हुई है।
आप लोगों को, उनको भी और आपको भी। पास्ट की एनर्जी थी, बहरहाल अट्रैक्शन आई, दिल खिंचा, कुछ लोगों का सोल कनेक्शन रहा है, कुछ लोगों का ट्विन फ्लेम कनेक्शन था। टेक व्हाट रेजोनेट। बाय द वे सोल कनेक्शन और ट्विन फ्लेम कनेक्शंस के ऊपर भी मैंने रीडिंग्स बनाई हुई हैं, अगर आपने वॉच नहीं की हैं तो कर लीजिएगा, भी कुछ अर्सा पहले ही बनाई थी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगी वो रीडिंग्स, आप देख लीजिएगा। सो लेट्स सी। सो ये आपकी पाइल्स हो गई, अब आप पिक कर लीजिए। अगर आपने अभी तक अपनी पाइल पिक नहीं की है तो आप क्या करेंगे, वीडियो को पॉज, थोड़ा सा टाइम लें, मेडिटेट करें, जो भी पाइल आपको अट्रैक्ट करिए आप उस तरह से ले लीजिए और फिर वीडियो को वॉच कीजिए, ठीक है। हम चलते हैं रीडिंग की तरफ। ये है जी नंबर 1। हाय नंबर 1। जिन लोगों ने, जो ग्रुप नंबर 1 है, जिन लोगों ने A to I अल्फ़ाबेट्स या नंबर 1 ऑप्शन या फिर ये स्टोन पिक किया था, ये आप लोगों की रीडिंग है। सो लेट्स स्टार्ट। होपफुली कि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया हुआ है, नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिएगा। लेट्स सी आपके पर्सन ऑफ इंटरेस्ट के आपके लिए जो ओवरऑल फीलिंग्स हैं करंटली वो क्या हैं। 8 ऑफ कप्स, द चैरिट, किंग ऑफ सोर्ड्स एंड द पेज ऑफ पेंटिकल्स, 10 ऑफ वॉन्ड्स। सो यहाँ पर है पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो। कैंसर की एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग है, जेमिनाई, और वैसे तो यहाँ पर ऐड है लिब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस, मगर स्पेशली जेमिनाई। और कैंसर की एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग है। एरीज, लियो, सैजिटेरियस एंड विर्गो, टॉरस एंड कैप्रिकॉर्न, सब स्टार साइंस मौजूद हैं, ठीक है। सो चलते हैं आपकी अब रीडिंग की तरफ। आपके पर्सन जो हैं, अगर आप लोग मैरिड नहीं हैं तो इट सीम्स कि ये आपसे निकल चुके हैं, आपसे दूर जा चुके हैं, या फिर इनका रुझान आपकी तरफ फ़िलहाल नहीं है। और अगर आप लोग मैरिज में हैं, रिलेशन में हैं, इट सीम्स लाइक कि ये इनका इंटरेस्ट कहीं और लगा हुआ है। ये नहीं कह रही कि लव बेस्ड पे कुछ काम होते हैं, मगर ये इनका मूड आपकी तरफ नो वाला है, ठीक है। नो वाला है। सो मीन्स टू से कि आपके पर्सन जो हैं डिसअपॉइंटेड हैं, वॉक अवे कर चुके हैं। ज़्यादातर लोगों के लिए यहाँ पर ऐसी एनर्जी है कि आपके पर्सन डिसअपॉइंटेड हैं, वो अपनी ज़िंदगी में स्टैग्नेशन नहीं चाहते हैं, कुछ अच्छा नया इम्प्रूवमेंट इस तरह से चाहते हैं। उनकी ख्वाहिश है कुछ अच्छा हो, पॉजिटिव हो ज़िंदगी में, खुशबाज सा। सो उसके लिए फिर यहाँ पर इट सीम्स लाइक कि ये आपसे दूर हैं डिस्टेंस पे, या मीनिंगफुल लाइफ के लिए। अच्छा, यहाँ पे ट्रैवल की एनर्जी ट्वाइस आई है। आप में से कुछ लोगों के पर्सन जो हैं डिस्टेंट पे हैं, ट्रैवल डिस्टेंट है, और या वाकई ये मूव अवे कर चुके हैं, आपको छोड़ चुके हैं। बहरहाल ये करंटली जिस टाइम भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, इट सीम्स लाइक कि ये इंसान जो है आपके साथ इमोशनली इन्वॉल्व नहीं है, डिटैच्ड हुए हुए हैं, या आपके साथ झूठ भी नहीं बोलना चाहते। एक और बात भी है, या आपके साथ झूठ बोलने की बिल्कुल भी ख्वाहिश नहीं रखते हैं। अगर ये आपके साथ रिलेशनशिप में रहते, शायद इनको झूठ बोलना पड़ता, और ये झूठ बोलना नहीं चाहते थे। किसी किस्म का ड्रामा नहीं चाहिए था आपके साथ। इन्होंने काफ़ी इमोशन, काफ़ी सपने देखे, काफ़ी इमोशंस थे, काफ़ी आपको लेकर आप लोगों के आपस में सपने शेयर हुए, फीलिंग्स शेयर हुई, डिज़ायर्स शेयर हुई, ठीक है। मगर समहाउ के यहाँ उनकी जो ख्वाहिशात थी उस तरह से पूरी नहीं हो पा रही थी। वो एक कंप्लीशन होता है ना लव में, वो चीज़ नहीं उन्हें मिल पाई। तो करंटली इस वजह से उनका रुझान आपकी तरफ से कहीं और लगा हुआ है, और यहाँ पे इन्हें आपके साथ कार्मिक चिक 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 ड्रामा, टेंशन, इश्यूज फील हुए। तो आई एम सीइंग कि ये अपनी लाइफ में मूवमेंट चाहते हैं, आगे बढ़ना, ग्रोथ करना, तेज़ी है इनके अंदर, पैशंस हैं इनके अंदर,
क्वेस्ट है, प्यास है मज़ीद चाहे जाने की, मज़ीद मोहब्बत की, मज़ीद रिलेशनशिप को ग्रोथ देने की, अपनी लाइफ का, अपने रिलेशनशिप को। अब आपके साथ बन रहा है रिलेशनशिप, देन इट्स मीन कि ये आपके साथ अगर रिलेशनशिप बनाना चाह रहे थे तो उस तरह से बन नहीं पा रहा था। बहरहाल ये काफ़ी हद तक डोमिनेटिंग है। मुझे आपकी लव लाइफ में एक चीज़ नज़र आती है कि आप थोड़े बहुत विक्टिमाइज्ड काइंड ऑफ सीन के साथ हो। आपके पर्सन डोमिनेटिंग हैं, फैसला इनके हाथ में है। करंटली इनकी फीलिंग्स ऐसे हैं जैसे कि कोल्ड हो जाती हैं। मैं ये नहीं कहती कि इनकी फीलिंग्स आपके लिए ख़त्म हो गई हैं, मगर जज्बात ठंडे ठार हो गए हैं, इमोशंस नहीं रहे। पैशंस बहुत है इनके अंदर, मगर वो एक नेचर है इनकी। होते हैं ना कुछ लोग नेचुरल बॉर्न ही पैशनेट होते हैं, शिद्दत होती है उनमें जीतने की, सक्सेस पाने की, रिलेशनशिप में इम्प्रूवमेंट की, अप्रिसिएशन की, और हर हाल में रिकग्नाइज्ड होने की। तो इस तरह से इनके अंदर भी पैशंस हैं। और फिर जो एक फिजिकल डिज़ायर्स होती हैं, कुछ लोगों को तो छोटे होते से ही, अभी यंग बाद में होते हैं, पहले ही डिज़ायर्स पैदा हो जाती हैं। कुछ लोगों को थोड़ा टाइम लग जाता है, इनके अंदर वो भी बहुत ज़्यादा हैं, हॉट एंड हॉट सी। तो मोस्टली आई एम सीइंग कि आपको लेकर ये डिटैच्ड हैं, कोल्ड इमोशंस के साथ हैं। मुझे कोई खास इनकी फीलिंग्स आपके लिए नज़र नहीं आ रही करंटली। आपको सोचते हैं, ज़रूर सोचते हैं, मगर बहुत खुशबाश नहीं है आपको लेकर। और अगर आप लोग मैरिज में हैं तो इट सीम्स लाइक कि रिलेशन में या मैरिज में इनको चैलेंज महसूस हो रहे हैं आपके साथ, और सर्कमस्टांसिस भी ऐसे हो सकते हैं। डिस्टेंस पे हैं तो इस वजह से भी इनके जो इमोशंस हैं वो इन्होंने अपने कोल्ड कर रखे हैं। ये भी एक रीज़न हो सकती है, ठीक है। अगर ये फासले पे आपसे रहते हैं किसी और कंट्री में, किसी और स्टेट में, तो इस वजह से भी इनके इमोशंस कोल्ड हो सकते हैं। ये ना समझिएगा कि हर एक के लिए कि ये आपको छोड़ के कहीं निकल गए, नहीं। कुछ ऐसे भी सीन कुछ लोगों के होंगे। बट अगर आपकी एक्स टाइप ऑफ सीन है, कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप की बात करें, तो फिर ये पर्सन जो है, ये इनको लगता है कि अपनी लाइफ को मूवमेंट पे रखना चाहिए, मुझे एक जगह पे स्टेगनेंट नहीं होना चाहिए। होता है ना कि देवदास बन जाएं एक ही पर्सन के पीछे, उदास हो जाएं, रोते धोते रहें या उसी के लिए स्ट्रगल करते रहें। इनमें वो चीज़ नहीं है आपके लिए ना। इनकी फीलिंग्स के आपको लिए बार बार अर्ज आ रही हो, वो चीज़ नहीं है। बहरहाल लॉयल्टी है। अब आप कहें कि लॉयल्टी कहाँ से है, इन्होंने किसी और के लिए आपको डिच किया। कुछ लोग होंगे ना, आप कह सकते हैं कि किसी और के साथ निकल गए, किसी और के लिए आपको छोड़ गए। तो देखिए लॉयल्टी इस तरह से कि उन्होंने आपको भी साथ साथ लटका के नहीं रखा, फिलहाल आपको लेके बिल्कुल ड्रॉप कर दिया हुआ है। तो सोचते हैं इनकी फीलिंग्स ऐसी हैं कि हाँ, इस रिलेशनशिप में कभी फिर मुस्तकबिल में, फ्यूचर में कुछ पोटेंशियल इन्वेस्ट करेंगे। कभी मौका मिला तो, टाइम हुआ तो प्रैक्टिकली इस रिलेशनशिप में टाइम लगाएंगे, अपनी एनर्जीज इंपुट करेंगे, सीरियस होकर सोचेंगे। बहरहाल सीरियस तो ये अभी भी हैं, मगर सीरियस अपनी पर्सनल डिज़ायर्स, पर्सनल मैटर्स के बिना पर हैं, आपके लिए नहीं है। आपके लिए तो बस कोल्ड कह सकते हैं, बहुत रोमांटिक सी कोई खास फीलिंग्स नहीं है। और अगर आप समझते हो कि ये इनकी आपके लिए फीलिंग्स फिर भी आपको लग रहा है कि हैं, तो मैं आपको यही बता दूं, वो डोमिनेटिंग हैं, कि जैसे ये चाहेंगे वैसे होगा मामला। तो ओवरऑल इसीलिए मैं कह रही हूँ कि ये थोड़े से डोमिनेटिंग से पर्सन हैं। और आपके जो एडवाइस आई हुई है, वो एडवाइस यही कहती है कि फ़िलहाल आपको अपना, अगर आप लोगों के बीच में लड़ाई झगड़ा हुआ था, चाहे आपका कसूर था नहीं था, जो भी, आपको अपने ऊपर सारा बर्डन लेना पड़ेगा कि ओके फाइन, ठीक है, गलती हो गई, सॉरी, चलो दोस्ती कर लें। आपकी ऐसी एडवाइस है। और अगर आपने ऐसी सीन नहीं था तो इट सीम्स लाइक कि आपको रिस्पॉन्सिबल होकर चलना पड़ेगा। आपके ऊपर ही सारा प्रेशर आ रहा है, आपको अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करना है। आपको इस रिलेशनशिप में बहुत हार्ड वर्क मिलेगा, बहुत टफ टाइम मिलेगा, और आपको फिर बहुत ज़्यादा डिवोशन देनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा एनर्जी इन्वेस्ट करनी पड़ेगी। यूँ समझ ले, एक भागता हुआ आदमी है, उसके पीछे भागना, और आप उसको पकड़ने की कोशिश करो, वो आगे और भागता रहे, भागता रहे, भागता रहे। बिल्कुल ऐसे ही एक स्ट्रेस सी इसी सिचुएशन है यहाँ पर। तो
मुझे नहीं लगता कि आप किसी के साथ फिजिकली बहुत हंकी बंकी कर रहे हो, बड़े खुशबाश हो, या बड़ी इंजॉयमेंट चल रही है, हनीमून पीरियड चल रहा है. आपकी एनर्जी ऐसी नहीं है. आपकी एनर्जी हैवी लोडेड सी प्रेशराइज्ड है. अब आप लोग मैरिज में हैं तो तब भी मुझे यही दिख रहा है कि आप लोगों के ऊपर ही आ रहा है इस रिलेशनशिप को कंटिन्यू करना या फिलहाल सुलह करना या दोबारा से कैरी ऑन करना. प्रेशर सारा आपके ऊपर है, चाहे इन्हों की गलती है मगर गुस्सा सारा आपके ऊपर है आएगा. आपको अपनी फीलिंग्स को, अपने इमोशंस को कंट्रोल करना पड़ेगा. आपकी एडवाइस ऐसे ही आ रही है कि आपको कंट्रोल करके चलना पड़ेगा, रिस्पॉन्सिबली बिहेव करना पड़ेगा. सो लेट्स सी, आपके पर्सन ऑफ इंटरेस्ट के मैसेजेस देख लेते हैं ग्रुप नंबर 1 कि वो क्या कहते हैं आपको लेकर. आई एम स्केयर्ड ऑफ रिजेक्शन. इन्हें रिजेक्शन का भी खौफ है या इस रिलेशनशिप में ऑलरेडी रिजेक्शन का फेज आ चुका है. इमोशंस इसी वजह से कोल्ड हो चुकी हैं. आप लोगों ने काफ़ी ड्रामा या इश्यूज देखे हैं रिलेशन में. तो यहाँ पर इसी तरह की एनर्जी है. इनके अंदर बहुत ज़्यादा ड्राइव है, गुस्सा बहुत ज़्यादा है. यहाँ पे गुस्सा भी नज़र आ रहा है इनमें. सो आगे देखते हैं और क्या है इनके मैसेजेस में. आई एम ऑब्सेस्ड विद यू. आपको सोचते तो हैं, ये मैंने आपको बताया है. आपको सोचते हैं, आपके बारे में ऑब्सेशंस हैं इनको. तो चलें जी, इमोशंस कोल्ड करके भी सही आपके बारे में सोच तो रहे हैं. वेल, मैंने ये पाल नहीं चूज़ की थी. लेट्स सी मोर. यू हैव ट्रिगर्ड मी. आपकी कुछ बातें इन्हें ट्रिगर कर गई हैं. डिश क्यों? आपकी कुछ पर्सनालिटी हो सकती है, आपका एटीट्यूड हो सकता है, कुछ भी जो इनको ट्रिगर किया, हिट किया, इनकी ईगो हिट की है. कुछ इसी तरह की एनर्जी है यहाँ पर. बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन नहीं है मगर सोचते हैं कि कभी करेंगे. अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, ये आपके लिए क्यूरोसिटी रखते हैं. आपके बारे में जानना, इंफॉर्मेशन लेने की ख्वाहिशात इनके अंदर मौजूद हैं. तो हो सकता है ये आपको स्टॉक करते हों, हो सकता है ये किसी और से आपके बारे में बातचीत करते हों और इंफॉर्मेशन गेन करते हों. ये बहरहाल एक और चीज़ मैं यहाँ पे बता दूं कि ये आपके साथ, आपके बारे में किसी से कम्युनिकेशन ज़रूर करते हैं फॉर श्योर. और काफ़ी एक्सपीरियंस्ड हो चुके हैं इस रिलेशनशिप में, अपनी पर्सनल लाइफ में, लव बेस्ड पर, और आपके साथ भी. तो मेंटली ज़रा कह सकते हैं कि ये मेंटली फोकस्ड होकर चल रहे हैं, इमोशनली डिटैच्ड हैं, इमोशंस के साथ नहीं चल रहे. आई कांट मेक यू हैप्पी. सो इनको लगता है ये आपको खुश नहीं कर सकते. ठीक है. द पैशन इज़ टू मच. सो ये मैंने आपको बात बताई है, इनके अंदर पैशंस, हॉट हॉट डिज़ायर्स हैं. और ये हॉट हॉट डिज़ायर्स के लिए ही ये भटकते भटकते पता नहीं कहाँ से कहाँ को निकलते फिर रहे हैं. बाज़ दफ़ा ऐसा होता है गाइस. अब एक पर्सन, मैंने एक बच्ची की रीडिंग की थी तो उसको मैंने बहुत लंबा लेक्चर भी दिया, उसको समझाया भी था कि उसके जो हरकतें मेरे साथ बुकिंग के बाद मेरे साथ भी हुई थी ना. और मैंने उसको ट्यूसडे का टाइम दिया कि मैं तुम्हें ट्यूसडे को रीडिंग दूंगी. वो डेली मुझे 5-5 दफ़ा कॉल्स कर रही थी. उसको बोला था कॉल नहीं करनी, मैसेज नहीं करना, ट्यूसडे को तुम्हें रीडिंग मिलेगी. वो डेली ओके करके भी डेली मुझे तंग कर रही है. तो उस तरह फिर वो, उसका लड़का जो था वो उससे कुछ 2 साल छोटा था. वो उसको पकड़ के, जी मुझे तुमसे शादी नहीं करनी, तुम छोटे हो. उसने बड़ी कोशिश की, उसके अंदर बहुत पैशंस थे उसके लिए, बड़ा सराहा उसने उसको, मगर लड़की ने उसको घास नहीं डाली. अच्छा, लड़की को आदत पड़ गई, उसकी इंपॉर्टेंस मिलती थी, वो लड़का उसको बहुत ही फेवर कर रहा था. जब वो लड़का एब्सेंट हो गया, लड़के की अब फीलिंग्स थी ना, उसके अंदर फिजिकल डिज़ायर्स थी. अब वो किसी के साथ तो डेट करना था ना उसने. वो फिर कहीं और निकल गया. वो क्या करता, कितनी की देर उसको मनाता, 1.5-2 साल उसने मनाया उसको शादी के लिए. अब वो कहती है कि जी वो वापस आ जाए, वो मुझसे शादी कर ले. तब वो कहीं और निकल गए. तो ये एक वजह होती है गाइस, खासतौर पर लड़कों में. अगर वो आपको घोस्ट करने लगे फीमेल्स को, तो ये बात जान लें वो इसलिए घोस्ट करते हैं कि उनकी फिजिकल डिज़ायर्स बहुत ज़्यादा हैवी हो जाती हैं, उनसे कंट्रोल नहीं हो रही होती हैं. तो अगर इरिटेशन आ रही है, वो घोस्टिंग शुरू कर दिए, ये एक इशू होता है जिसकी वजह से आप अवेलेबल नहीं हो रहे हो. तो फिर ऐसी वजूहात बन जाती हैं. तो यहाँ पर बहरहाल इनके अंदर पैशंस बहुत हैं. आगे देखते हैं. सेक्सुअल डिज़ायर्स, देखा मैं ये बात पहले भी बोली है, वो फिर बोल रही हूँ, इनके अंदर सेक्सुअल डिज़ायर्स तो हैं.
وائی از اٹ ڈیٹ یو لو می. سو جاننا چاہتے ہیں آپ انہیں محبت کیوں کرتے ہیں. اٹس مین کہ کنفرمیشن ہے کہ آپ ان کو محبت کرتے ہو, آپ انہیں چاہتے ہو. اور یہاں پہ جس طرح سے آپ برڈن برداشت کر رہے ہو, آپ بہت زیادہ اپنے آپ کو ہی قصوروار سمجھ رہے ہو, یا ہر قصور کو اپنے اوپر ہی لے رہے ہو, ٹھیک ہے نا, اور اپنی فیلنگس کو بھی کنٹرول کرتے ہو, پریشر جو مل رہا ہے وہ بھی سارا کچھ. تو یہاں پر یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ ان سے کیوں محبت کرتے ہو, کیا ریزن ہے, آپ نے کیا دیکھا ان میں. آئی وش آئی کوڈ انڈرسٹینڈ یو, یہ پاسٹ کی انرجی ہے. تو کہ ان کو یہی سوچ رہی ہے کہ کاش یہ آپ کے پرسپیکٹیو کو یا آپ کو سمجھ پاتے. تو یہ بات میں نے آپ کو بتائی ہے, یہ آپ کو سوچتے بہت ہیں. تو وہی انرجی یہاں پر آئی ہے. سو یہ آپ لوگوں کی ریڈنگ ہے گروپ نمبر 1. ہوپ فلی یہ کسی طرح سے آپ کو ریزونیٹ کر گئی ہو, نہیں کری تو آپ کوئی اور پائل چوز کر لیجیے گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, سبسکرائب کرنا, شیئر کرنا بالکل مت بھولے گا. ٹیک کیئر, بائے بائے. ہائی گروپ نمبر 2, جن لوگوں نے J to R الفابیٹس یا نمبر 2 آپشن پک کیا تھا یا یہ گرین سٹون پک کیا تھا, یہ آپ لوگوں کی ریڈنگ ہے. ہوپ فلی کہ آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہوا ہے. اگر نہیں سبسکرائب کیا ہے تو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا, ول بی اپریشیٹ. سو چلیں اب دیکھتے ہیں آپ لوگوں کی پرسن کی کرنٹ فیلنگز آپ کے لیے کیا ہیں. دا فول, ایکویریس انرجی ہے. 3 آف سورڈز, یہ لبرا انرجی ہے بہرحال, مگر لبرا جیمنائی ایکویریس آپ سب ایڈ کر سکتے ہیں. 7 آف وانڈس, لیو ان مارس, مگر آپ لیو سارے فائر سائن جو ہیں ایریز, لیو, ساجیٹیریس سب ایڈ کر سکتے ہیں. آگے ہے 3 آف کپس, پائسس, کینسر اینڈ اسکارپیو, اسپیشلی کینسر. اور 4 آف پینٹیکلز, ورگو, ٹورس اینڈ کیپریکون, اسپیشلی کیپریکون. یہ اسٹار سائنس کے ساتھ اب ریڈنگ چلتی ہے. آپ انرجیز کو میچ کیجیے گا. اسٹار سائن تو میں نے ویسے ہی بتا دیے ہیں, جو لوگ تھوڑے بہت کیوریوسٹی رکھتے ہیں ان کے لیے. چلیں جی, آپ کی پرسن کی بات کرتے ہیں. بلاکڈ ہو آپ لوگ لگ رہا ہے, یا کمیونیکیشن میں کچھ مسئلہ ہے آپ لوگوں کو, ہے نا. تھرڈ پارٹی, لو ٹرائنگل, یا پھر دوسرے لوگوں کے بارے میں ڈسکس کرنا. کبھی کبھی تو پالیٹکس کے اوپر بھی لڑائی ہو جاتی ہے. تو یہاں پہ دوسرے لوگوں کی انوالومنٹ یا دوسرے لوگوں کے جو اثرات ہیں, انفلوئنس, وہ ہے. سو آئی ایم سینگ کہ یہ انسان کیئر فری سے ہیں تھوڑے سے آپ کو لے کے. اٹ سیمز لائک کہ یہ ریلیشن شپ بلاکڈ ہے, کمیونیکیشن بلاکڈ ہے, یا پھر بہت زیادہ کمپلیکیشنز ہیں ان کی فیلنگز کے حساب سے. تو مجھے ایسے ہی لگ رہا ہے بہت زیادہ کوئی اچھا سا کوئی ایٹماسفیئر وہ چیز نہیں ہے. یہ آپ کو ایز اے فرینڈ جو ہے فیل کرتے ہیں, آپ کے لیے فرینڈلی سی ان کے اندر انرجیز ہیں. اور آپ وہ انسان نہیں ہو جس کو کہیں کہ آپ پورا کا پورا ان کا دل ہو. نہیں, پورا کا پورا آپ دل نہیں ہو, دل کا ایک حصہ ہو, اور دل کے دوسرے حصوں میں اور لوگ بھی رہتے ہیں. وہ لو ٹرائنگل بیسس پہ بھی ہو سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ فیملی یا پھر کوئی اور انوالومنٹس ہو سکتی ہیں. تو سرٹنلی ابھی یہ جو کرنٹلی آپ انرجی دیکھ رہے ہیں, 1-2 دن آگے پیچھے ہو سکتی ہے, بس اس سے زیادہ لیٹ نہیں ہوگی. سو یہ جو کرنٹلی ان کی انرجیز ہیں اس کے حساب سے دیکھا جائے تو آپ ان کے دل میں پوری طرح سے راجمان ہونا, راج کر رہے ہونا, وہ چیز نہیں ہے. آپ ان کے گڈ فرینڈ کی طرح, یہ آپ کے لیے گڈ فیلنگز رکھتے ہیں, گڈ فرینڈ کی طرح رکھتے ہیں, مگر دوسرے لوگ بھی ہیں جن کے لیے فیلنگز ہیں, اور یہ آپ کو لے کر ہرٹ ہیں, ڈسٹرب ہیں. صرف آپ کو لے کر نہیں, اور بھی لوگ ہیں جن کی وجہ سے یہ ڈسٹرب ہیں. تو اپنی فیلنگز, ان کے اندر پیشنس ہیں آپ کے لیے, مگر یہ اسٹرگل بہت زیادہ کر رہے ہیں اس کنیکشن میں. ان کو تھوڑی سی ایگو بھی ہے, اور ایگو تو بڑی زبردست قسم کی ہرٹ ہے ان کی. تو
فلرٹ اینڈ فن کرنے کی خواہش ہے، یا پھر سوچتے ہیں کہ اس کنیکشن میں کچھ نئی شروعات یا کچھ نئی امپروومنٹ، کچھ نئی پوٹینشیل ڈالیں، کچھ نئی اسٹریٹجیز پلان کریں، یا کچھ نئی فیلنگز فن اینڈ فلرٹ کی جو ہے لائٹ ہارٹیڈ موڈ کی وہ ڈالیں. کچھ آپ میں سے ہو سکتے ہیں جن کا یہ نیا کنیکشن تھا. مگر اوور آل بات کروں تو یہاں پر آپ کے پرسن آپ کے لیے گڈ فیلنگس رکھتے ہیں، بٹ اٹس ناٹ لائک کہ میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ یہ بہت زیادہ کہ تیرے بن رہا نہ جائے، وہ فیلنگس نہیں ہیں. بہت ہرٹ ہیں، ڈسٹرب ہیں، مس کمیونیکیشن ہوئی ہے یا مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے، ڈسیپشن ہو گیا ہے، یا ڈیلے دوری ہے اس کی وجہ سے ہرٹ ہے. کچھ نہ کچھ اسی طرح کا سچویشن مجھے نظر آتی ہے. اور یہ بہت زیادہ اسٹرگل کر رہے ہیں، اپنی فیلنگس کو لے کے بہت اسٹرگل ہے، اپنی ایگو کو لے کے بہت اسٹرگل ہے. پھر جو ان کی لائف میں اچھا آپ نے تو جو چیلنج دیے یا آپ کے ساتھ ان کو جو بھی چیلنجنگ سچویشن آئی، انہوں نے بھی جو چیلنج کریٹ کیے ہیں، ڈرامہ کریٹ کیا اس ریلیشن میں، مگر ان کی لائف میں اور بہت سے چیلنجز ہیں اور بہت سے لوگوں کی انوالومنٹ ہے، ممی ڈیڈی فیملی بچے یا پھر لو ٹرائنگل یا پھر کولیگز، کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو ان کی لائف میں یوں سمجھ لیں کہ ایک سنڈے بازار جو ہوتا ہے وہ لگا ہوا ہے، کہ یعنی کہ کئی ایپیسوڈز میں یا کئی فیکٹرز ہیں جو انوالو ہیں. تو ان کی ویسے ہی دم پہ کوئی پاؤں رکھتے تو یہ چھلاوا سا بن کے اچھلنے لگتے ہیں. تو اوپر سے اب آپ کے ساتھ بھی تھوڑے سے ڈسٹرب ہیں. تو اوور آل دیکھا جائے تو یہاں پر ان کو اسٹرگل بہت زیادہ کرنی پڑتی ہے. ایک ان کے پیشنز جو ہیں آپ لوگوں کے، اٹ سیمز لائک کہ آپ لوگ بہت زیادہ فزیکل ریلیشن میں بھی نہیں ہو. تو موسٹ امپورٹنٹلی آپ میں سے زیادہ تر لوگ فزیکل ریلیشن شپ میں نہیں ہیں. اور اگر فزیکل ریلیشن شپ آپ لوگ میرج کیے ہوئے ہو یا ریلیشن شپ آپ کا چل رہا ہے ان کے ساتھ، تو اٹ سیمز کہ انہیں آپ کے ساتھ فزیکل ریلیشن شپ میں آنے کے لیے بہت زیادہ اسٹرگل کرنی پڑتی ہے. تو یہ گیو اپ تو نہیں کر رہے. گیو اپ کس چیز کے لیے نہیں کر رہے؟ اپنی جو ان کی اوپینین ہے، اپنے جو ان کے ایمز ہیں اس بیسڈ پہ. اگر آپ انہیں تنگ کرو گے تو کرنٹلی تو یہ آپ کو شٹ اپ کال دے سکتے ہیں، آپ کو بلاک کر سکتے ہیں. اور اگر کوئی اور ان کو تنگ کر رہا ہے تو یہ اس کے ساتھ بھی ایسے ہی منہ پھاڑ مکہ دے مار، وہ حساب ہے ان کا. تو بہرحال یہاں پر ہرٹ ہے. آپ کے بارے میں یہ ڈسکس کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ. یہاں پہ گوسپس وغیرہ کی بھی انرجی ہے. کامن فرینڈس ہو سکتے ہیں آپ لوگوں کے، یا کامن فیملی ہو سکتی ہے. بہرحال یہ دوسروں کے ساتھ آپ کو شیئر کرتے ہیں آپ کے بارے میں. تو ناٹ اونلی کہ یہ اپنی فیلنگس میں آپ کی مگر کسی اور کے لیے بھی شیئرنگ ہے، سیم ٹو سیم. سو آپ کے لیے ایڈوائس جو آ رہی ہے کہ آپ اگر میرڈ ہو ان کے ساتھ، فار ایگزامپل آپ ان کے ساتھ میرڈ ہو، سب سے پہلے تو آپ کو اپنے رائٹس کا بھی ہے نا، کہ آپ کو اپنی جو بھی آپ کی جو رائٹس ہیں ان کو آپ پریکاشنز کرنا چاہ رہے ہو. مگر اوور آل آپ اس ریلیشن شپ کو بھی سیو کرنے کی کوشش کریں. اسپیشلی اگر لو ٹرائنگل ہے یہاں پر آپ محسوس کر رہے ہیں، تو آپ کو اپنی سائڈ، اپنی فیملی، اپنا لو جو ہے اس کو پریکاشنز کرنے پڑیں گے، سیفٹی کرنی پڑے گی. اگر ایسا سین نہیں ہے تو آپ کے لیے یہاں پر ایسی انرجی ہے کہ آپ ہولڈ کریں. اسٹل ابھی آپ کو ہولڈ کرنا چاہیے اپنا ٹائم، اپنی منی، اپنی انرجیز، اپنا جو بھی آپ کی فزیکلٹی ہوتی ہے، آپ کی ڈیزائرز، آپ کے ایموشنز، آپ کو اس کا بہت زیادہ ان کے ساتھ شیئر نہیں کرنا چاہیے. اٹ سیمز لائک کہ یہاں پہ انسیکیورٹی ہے یا ویسٹ آف انرجیز ہے. تو اسٹل ابھی آپ کو اپنے رائٹس کے لیے اور اپنی پوزیسونیس کہ آپ کو کیا مل رہا ہے، آپ کو یہ دیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے آپ میں تھوڑی سی ایگو آپ میں بھی ہے، آپ تھوڑے سے کبھی کبھی جیلس بھی ہو رہے ہو، یا آپ میں سے کچھ لوگ کہہ سکتے ہیں ہم تو جیلس کبھی نہیں ہوتے. تو انسیکیورٹی تو آ جاتی ہے نا، دل کھٹا تو ہوتا ہے. تو اٹ سیمز کہ آپ کو اپنی فیلنگس کو بے وجہ یوں اڑانا نہیں چاہیے، ضائع نہیں کرنا چاہیے. جو آپ کی ویلیو نہیں کر رہا اس کے آگے اپنی فیلنگس بے وجہ نہ رکھیں. جو آپ کی بات نہیں سن رہا، موبائل میں لگا ہے، کتاب میں لگا ہے، کسی کام میں لگا ہوا ہے اور آپ کو تھوڑا سا ایوائڈنگ سگنل دے رہا ہے، تو کیا پڑھیے آپ کو کہ آپ اپنے جذبات اس کے ساتھ شیئر کرتے رہیں، اس سے باتیں کرتے رہیں اور اس کو اپنی طرف
अपील करने की कोशिश करें तो आप वेस्ट करेंगे अपनी एनर्जीज़ को. तो आपको स्टिल अपनी एनर्जीज़ के लिए अपनी प्रिकॉशंस करने चाहिए, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट का ख्याल करना चाहिए और वेस्ट ना करें. तो इट सीम्स कि आपकी तरफ से भी ब्लॉकेजेस वाली ही एडवाइस आई है. सो लेट्स सी कि आपके जो पर्सन ऑफ इंटरेस्ट हैं इनके मैसेजेस देख लेते हैं आपके लिए क्या आ रहे हैं. विल यू लीव मी लाइक द अदर्स. सो देखिए, मैंने आपको बताया ना, ये कुछ लोगों की वजह से हर्ट भी हैं और उनकी स्टिल अभी फीलिंग्स इनके दिल में मौजूद हैं. सो ये जो है, अच्छा ये अपने हो सकता है अपनी फैमिली में आपको शेयर करते हों, ये भी मुमकिन है. बट समहाउ कहीं ना कहीं अगर कोई एक्स है तो ये उसकी फीलिंग्स भी स्टिल रखे हुए हैं, या आप एक्स हो चुके हो, ये फर्दर मूव कर गए हैं, किसी और के साथ रिलेशन में है, तब भी इनके दिल में फिर आपकी फीलिंग्स मौजूद हैं. इस तरह की एनर्जी भी है. तो ये सोचते यही हैं या ये जानना चाहते हैं कि क्या आप इनको उसी तरह हर्ट करोगे या उसी तरह लेट डाउन करोगे, उसी तरह इनको छोड़ दोगे जैसे दूसरे छोड़ते आ रहे हैं. इट सीम्स लाइक कि ये इनको ट्रस्ट इश्यूज हैं इस कनेक्शन में आपके साथ. लेट्स सी मोर. आई वॉन्ट टू बी डिफरेंट. कुछ डिफरेंट करना चाहते हैं, कुछ हट के अपनी लाइफ में करना चाहते हैं. क्या करेंगे, 4 शादियां या 5 शादियां, वेल वट एवर. सो ये कुछ डिफरेंट करना चाहते हैं या कुछ डिफरेंट चाहते हैं. शायद आप उस तरह के नहीं हो या समथिंग के कुछ मज़ीद की ख्वाहिश है, ये सेटिस्फाइड नहीं है. हाँ, बहरहाल एक बात है, इनकी फीलिंग्स बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड मैं कहूँ वो चीज़ नहीं है. ठीक है, आपको लेकर फ़िलहाल. Let's see more. These feelings are eating me alive. So for sure यहाँ पे जो जितना हर्ट और पेन है, तो आपके लिए जो भी फीलिंग्स हैं, डेस्परेशन के साथ हैं, लव के साथ हैं या शेयरिंग के साथ है, ये जैसी भी हैं, ये पेन तो फील करते हैं, हर्ट हैं. हर्ट तो बहुत हैं आपके पर्सन ना. ऐसी सिचुएशन में जब इंसान हर्ट होता है ना, तो उसको ना कोई सोल फैमिली की तलाश ज़रूर होती है, नेचुरल सी बात है. तो इनके इर्द गिर्द कुछ ना कुछ लोग ऐसे ज़रूर ये अभी कुछ इन्हीं दिनों में होंगे जिनके साथ ये अपनी दुख दर्द बांट रहे हैं, या कोई ऐसी हॉबी या कोई ऐसी एक्टिविटी ज़रूर होगी कि इनका जो दुख है वो कम हो सके. मोस्टली अगर पीपल इनके इर्द गिर्द हैं ऐसे जिनमें ये अपना दुख जो है कम करने के लिए या हीलिंग्स के लिए मिक्सअप हुए हुए हैं, तो मुमकिन है उन लोगों से आपके बारे में बातचीत करते हों. वाई इज़ इट दैट यू लव मी. सो जानना चाहते हैं कि आप इन्हें मोहब्बत क्यों करते हैं या क्यों चाहते हैं. सो आप इनसिक्योर तो हो, बहरहाल ना आप इनको छोड़ पा रहे हो, ना आप इनको रख पा रहे हो. आपकी एनर्जी ऐसी है ना आप इनके साथ ज़्यादा शेयर कर पाते हो, और शेयर नहीं कर पाते तब भी तड़प रहे हो, शेयर करना हो तब भी तड़प रहे हो. मतलब कि किसी भी एंगल में आप इनके साथ आप भी खुश नहीं रह पा रहे हो, समथिंग लाइक दैट. सो आपके साथ ये इंटीमेट होने की इनकी ख्वाहिश है. ये मैंने आपको बताया इनके अंदर पैशंस हैं आपके लिए, तो सेक्स विद यू. सो या आपके लिए जो हैं डिज़ायर्स रखते हैं इंटीमेट करने की, आपके साथ मिलने मुलाकात करने की. तो ये मैंने बताया आपको कि अपनी फीलिंग्स को लेके जो इनके अंदर पैशंस हैं उसको लेकर स्ट्रगल ज़रूर करते हैं. और ये जो स्ट्रगल होती है ना, जब अगर 2 लोग आपस में ईजीली एक दूसरे के साथ इंटीमेट ना होते हों तो इश्यूज़ बनते हैं. आप बहुत से लोगों को जो है ना इश्यूज़ बनते हैं, हेल्थ इशू भी बन जाते हैं कभी कभी, और एंजाइटी आ जाना और डिप्रेशन होना, ये चीज़ें भी हो जाती हैं. तो कंट्रोल करना इनके लिए वाकई बहुत मुश्किल काम है अगर आप लोगों का रिलेशनशिप फिजिकल नहीं है. और फिजिकल अगर है तो वही बात है कि आपके साथ फिजिकल रिलेशनशिप बनाते हुए भी ईगो तो आती है ना बीच में, प्रॉब्लम तो फील होती है. आई कांट मेक अ डिसीजन. सो इन्हें डिसीजन लेना प्रॉब्लम लग रही है. फिर से अगेन कंफर्मेशन है कि इस रिलेशन में होपफुली कि कोई थर्ड पार्टी या लव ट्रायंगल या फिर लोगों की इन्वॉल्वमेंट है इस रिलेशनशिप में, या फिर समथिंग लाइक कि ये अभी फोकस्ड होके कोई खास डिसीजन नहीं ले पा रहे.
رائٹ جانا ہے لیفٹ جانا ہے کیا کرنا ہے ابھی فی الحال ان کو کچھ خاص پتہ نہیں ہے. دے ہیو ہرٹ می اگین. یہ کچھ لوگوں کی وجہ سے ہرٹ ہیں, یہ آپ کی وجہ سے تو ہرٹ ہیں, دوسروں کی وجہ سے بھی ہرٹ ہیں, میں نے آپ کو بتایا. بہرحال میں آپ کو یہ بتا دوں یہ انسان ابھی ہیل ہی نہیں ہے. ان کی انرجیز ناٹ اونلی آپ ان کے ساتھ بہت پلیزنٹلی بھی بات کرو گے تو یہ بہت زیادہ پلیزنٹ ہو کے آپ کے ساتھ شاید بات نہ کر سکیں, کیونکہ ان کی پرسنل لائف میں ہی اتنا ڈرامہ ہے کہ یہ کہیں نہ کہیں ہرٹ ہو جاتے ہیں. اور ان کا وہ جو ڈرامہ ہے, ان کی وہ نیچر جو ہے اب وہ اتنی پیسمسٹ ہوئی ہوئی ہے یا ٹریجیکل ہوئی ہوئی ہے کہ اس کا جو اثرات ہیں وہ آپ پہ بھی پڑتے ہیں یا اس کنیکشن پہ بھی آتے ہیں. سو دیٹس واٹ اوور آل میں نے تو یہی فیل کیا ہے, تو میں نے آپ کو بتا دیا یہ ریڈنگ. ہوپ فلی یہ کسی انداز میں ریزونیٹ کرے تو آپ نے مجھے ضرور کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے. سبسکرائب کر دیجیے گا, شیئر بھی کر دیجیے گا. ٹیک کیئر, بائے. ہائی گروپ نمبر 3, جن لوگوں نے ایس ٹو زی الفابیٹس کے ساتھ نمبر 3 آپشن پک کیا یا یہ پنک ہارٹ پک کیا تھا, یہ آپ لوگوں کی ریڈنگ ہے آپ کے پرسن کی. ہوپ فلی کہ آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہوا ہے. اگر نہیں کیا ہے تو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا اور شیئر بھی کر دیجیے گا. ول بی اپریشیٹ. لیٹس سی آپ کے پرسن ہیں دا ڈیول. فرسٹ کارڈ ہی دیکھیں ڈیول پہ آیا ہے, ججمنٹ and 6 of cups. Ay, sweet. And the empress. Wow. Ace of swords. یہ میں نے بھی پک کیا تھا. بہرحال یہ تو میں اب جب آپ کے آگے اوپن کروں گی آپ لوگوں کے پرسن کی تو تبھی کی انرجی جب آپ واچ کرو گے. میں اب کر رہی ہوں تو یہ میرے پرسن کی ابھی کی انرجی ہوگی. چلیے جی چلتے ہیں آپ کی ریڈنگ کی طرف. یہاں پر ہے دا ڈیول, ججمنٹ, 6 آف کپس, دا ایمپریس اینڈ ایس آف سورڈز. کیپریکارن انرجی بہت اسٹرانگ ہے, اسکارپیو انرجی بہت اسٹرانگ ہے, ٹورس اینڈ لبرا انرجی از آلسو اسٹرانگ ہیئر. اور یہاں پر ہے اسکارپیو. ویسے تو پائسس, کینسر, اسکارپیوز تینوں ہی اسٹار سائنز ایڈ ہوتے ہیں. اینڈ ہیئر از ایس آف سورڈز, یہ ہے لبرا, جیمنا, ایکویریس, سن مون رائزنگ. سو جو اب اسٹار سائنس کی میں نے بات نہیں کی ہے, کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے, آپ انرجیز میچ کیجیے گا, ٹھیک ہے. سو آپ کے پرسن, آپ میں سے کچھ لوگ جو ہیں اٹ سیمز لائک کہ یہاں پہ ڈیول کی انرجی ہے, تو آپ کے پرسن جو ہیں جل رہے ہیں. یہاں پہ ٹاکسکسٹی ضرور ہوگی, اس ریلیشن شپ میں ٹاکسکسٹی ہے, ٹیمپٹیشن بہت ہے آپ کو لے کر, کھچاؤ بہت ہوتا ہے, آپ کے لیے لسٹی ڈیزائرز آتی ہیں, بیڈ ہیبٹس بن رہی ہیں, بیڈ موڈز بن رہے ہیں آپ کے لیے کہ نوٹی سے, ناٹ بیڈ, نوٹی سے, اس طرح کی انرجی ہے. مگر اگر مجھے ایسا لگتا ہے موسٹلی آپ لوگوں کے ریلیشن شپ میں ایک فیز کمپلیٹ ہو چکا ہے, اور یا کچھ لوگوں کا ناراضگی ہوئی ہے, یہ ڈسٹینس پہ ہوئے ہیں, اس طرح کی انرجی ہے. سو آپ کے پرسن جو ہیں آپ کو بہت زیادہ مس کرتے ہیں, بہت زیادہ مس کرتے ہیں, بہت زیادہ آپ کے لیے ڈیزائرز رکھتے ہیں. اگر ان کے پاس آپ کی پکچرز ہیں, آپ کے وائس کلپس ہیں, آپ کی ویڈیو کالز ریکارڈڈ ہیں, یا آپ کی کوئی بھی میموریز, کوئی بھی گفٹس ہیں, کچھ بھی ہے, یہ اس کو بار بار کھولتے ہوں گے, بار بار دیکھتے ہوں گے, بہت زیادہ نوسٹالجک ہو جاتے ہیں, دل کرتا ہے دوڑ کے آئیں آپ کی طرف اور آپ کو گٹ کی جپھی لگا لیں. تو اس طرح کی ان کی خواہش ہوتی ہے, ٹھیک ہے. سو یہ مس کرتے ہیں آپ کو بہت زیادہ. اگر آپ لوگ ڈسٹینس پہ ہیں تو موسٹلی تو مجھے ڈسٹینس ہی نظر آتا ہے. بٹ اگر ڈسٹینس نہیں ہے پھر میں آپ کو بتا دوں کہ یہ آپ کے لیے بہت رومانٹک فیلنگس رکھتے ہیں اور بہت زیادہ پیشنیٹ فیلنگس بھی رکھتے ہیں. تو آپ لوگ اکٹھے ہیں, ساتھ رہ رہے ہیں, تو پھر تو یہ بس سمجھیں کہ آپ لوگوں کی ہنی مون پیریڈ بنے گا, چاہے 4 گھنٹوں کے لیے ہو, 2 گھنٹوں کے لیے ہو, یا 4 دنوں کے لیے ہو, مگر ہوگا. ان کی طرف سے ہو سکتا ہے سم تھنگ لائک دیٹ, کیونکہ آپ جس طرح کے, اچھا یہ 3 پائلز میں نے بنائی تھیں, 3 پائلز میں سب سے اسٹرانگسٹ انرجی یہ آئی ہے.
آپ کے پرسن کی انرجیز بہت اسٹرانگ ہیں. اس کو ہلانا، ان کی نیچر کو بدلنا، آپ کے لیے فیلنگس کا چینج ہونا ایزی کام نہیں ہے. کافی دن یا کافی عرصہ لگ کر چینج ہوگی. آپ کو بہت اپریشیٹ کرتے ہیں، آپ ان کی دل کی خوشی ہو، تم ہی پیار، تم ہی چاہت، تم ہی بندگی ہو، وہ تو میری زندگی ہے، وہ حساب ہے ان کا. آپ جیسا انسان، آپ جیسا کوئی میری زندگی میں آئے، بات بن جائے، وہ حساب ہے ان کا. دا ایمپریس از ہیئر کہ آپ کے ساتھ ہنی مون پیریڈ ہونا چاہیے، آپ کے ساتھ رومانس ہونا چاہیے. ان کی بہت ہی رومانٹک فیلنگس ہیں آپ کے لیے، اور آپ کو جیسا سمجھتے ہیں زبردست پرسن، ایڈمائر جیسے کرتے ہیں، جیسے آپ کو ہائی ریگارڈز دیتے ہیں، جیسے آپ کے جیسے کوئی انسان شاید کرنٹلی ابھی ان کی لائف میں کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ چنوں کے جہاز پہ چڑھ رہے ہیں، چڑھ جائیں، خیر ہے، کوئی بات نہیں. کیونکہ یہاں اسٹل ابھی ان کی انرجیز ایسی ہیں. سم ہاؤ یہاں پہ ٹاکسکسٹی بھی موجود ہے. ایک تو ان کی ڈیزائر سیکشولی آپ کے لیے بہت شدید ہیں، آپ کے لیے برننگ ڈیزائرس ہیں. اس کے ساتھ جیسے کہ میں اگزامپل دیتی ہوتی ہوں، پھول کے ساتھ کانٹے ہیں. پھول بہت اچھا لگ رہا ہے، پھول چاہیے، اس کی فریگننس بھی چاہیے، مگر ساتھ میں کانٹے ہیں، وہ چبھتے ہیں، احتیاط بھی کرنی پڑتی ہے. بالکل وہی چیز اس ریلیشن میں ان کو محسوس ہوتی ہے. اب میں سے کچھ لوگ، میں نے اگین کہوں گی کہ دور ہیں. یہاں پہ انرجی ایسی آئی ہوئی ہے، ٹیمپٹیشن، لسٹی ڈیزائرز بہت ہیں. یہ آپ کو لے کر جو پاسٹ میں ہو چکا ہے آپ کے کنیکشن میں، جو بھی آپ لوگوں کی پاسٹ ہسٹری بنی ہے، اس کو بہت سوچتے ہیں، بہت ایویلویٹ کرتے ہیں، اپنی غلطیاں بہت اچھے سے سمجھتے ہیں. یوں سمجھ لیں کہ جج کرتے ہیں اپنے آپ کو بھی بلیم کرتے ہیں. اس طرح کی بھی انرجی. اگر انہوں نے کچھ غلط کیا ہے تو ان کو اچھے سے ریئلائز ہے اس بارے میں. اگر آپ نے کچھ غلط کیا ہے تو آپ کو معاف کرتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو معاف کر دیتے ہیں. ہر چیز کو سمجھنے کے باوجود، مطلب سامنے سڑک جو ہے وہ ٹوٹی پھوٹی ہے، پھر بھی بندہ گاڑی وہاں پر ڈال دے. کیوں؟ منزل وہاں پر ہے، تو منزل آپ ہو تو پھر جان بوجھ کے اپنے آپ کو ہرٹ کیے جانا، ٹریگر کیے جانا، جان بوجھ کے اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالے جانا. تو بالکل وہی بات کہ آپ کے لیے یہ ایور ریڈی ٹائپ آف ان کی انرجیز، اور یہ آپ کے ساتھ پھر سے پلان کرتے ہیں، پلان ہی کر رہے ہیں جیسے کہ ایک نیا لائف پرپز سیٹ اپ کرنا ہے. آپ ان کا لائف پرپز ہو. فی الحال کرنٹ ان کی انرجیز لائف پرپز پہ ہیں، اور آپ ان کا لائف پرپز ہو. ان کو ایسا فیل ہوتا ہے. بیسک ان کی انرجیز آپ کی گرد گھوم رہی ہیں. ٹھیک ہے، اس طرح سے ہے. آپ کو لے کے بہت ایویلویشن کرتے ہیں، اویکننگ بہت زیادہ آ رہی ہے. اسپریچول کنیکشنز کو سمجھ رہے ہیں، اس کنیکشن کو سمجھ رہے ہیں. ہو سکتا ہے آپ لوگوں کا ٹوین ہو یا آپ لوگوں کا سول کنیکشن ہو، کیونکہ یہاں پہ ججمنٹ کی انرجی ہے. سو ان کے اندر اویکننگ آ رہی ہے. یہ اویکننگ آپ کی وجہ سے نہیں آ رہی ہے کہ آپ نے ان کے اندر کوئی اویکننگ ڈالی. یہ بائی یونیورس آ رہی ہے. ججمنٹ بائی یونیورس ہے. یہ جب بھی آتی ہے قدرت کی طرف سے آتی ہے، گاڈ بلیسڈ کرتے ہیں تبھی آتی ہے. تو ان کے اندر آپ کو لے کے اویکننگ ہے، میچورٹی ہے، اور اپنی غلطیاں سمجھنا، ریالٹی کو فیس کرنا. تو یہ ایکسیپٹ کرتے ہیں. اگر یہ پہلے گوسٹ کرتے تھے آپ کو، یا آپ کی ڈیزائرز، آپ کی فیلنگز کو نگلیکٹ کر رہے تھے، یہ نہیں مان رہے تھے کہ آپ سے محبت کرتے، فار ایگزامپل میں کہوں گی، تو یہ ابھی کرنٹلی یہ ایکسیپٹ کرتے ہیں دیٹ دے آر ان لو وتھ یو. یہ آپ کو محبت کرتے ہیں. یہ ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ آپ کے جیسا کوئی نہیں ان کی زندگی میں آیا. آپ ان کی ہیپینس ہو، اور آپ کے ذریعے سے یہ وینس انرجی ہے. وینس مینز رومانس، لو، سیکسولیٹی، پریگنینسی، کریٹیویٹی، ابنڈنس، فن، فلرٹ، پوئٹری، میوزک، مستی، سب کچھ ایڈ ہے. سو یہ آپ کے یہ تو آپ کی انرجی ہے. سو یہ آپ کے پرسن کا لاسٹ انرجی ہے نا، ڈیول سے شروع ہوتی ہے، ایمپریس تک آتی ہے. سو they are giving you high regards and pedestal. That's what. سو آپ کو مس بھی بہت کرتے ہیں، یہ میں نے بتایا. یہ آپ کے ساتھ نا ایک نیا ریلیشن بنانا چاہتے ہیں. اگر آپ لوگ ایکس ہو چکے ہو تو ان کی خواہش ہے آپ کے ساتھ ریلیشن بنانے کی. اور اگر آپ لوگوں کا ناراضگی ہے تو یہ سوری فیل کرتے ہیں. آپ لوگ اکٹھے رہ رہے ہو
تو اٹ سینز یا اکٹھے ہی ابھی آپ لوگوں کا کنیکشن چل رہا ہے، تو یہ اس ریلیشن شپ میں مزید فردر امپروومنٹ کرنا چاہتے ہیں، بچے لینا چاہیں گے، یا پھر آپ کے ساتھ اپنا انر چائلڈ ان کا ہیل ہوتا ہے، آپ کے ساتھ مستیاں کرنا، فن فلرٹ کرنا، پلے فل رہنا، آپ کو گفٹس وغیرہ دینا، آپ کو میسیجز کرنا، اور اسی طرح کی انرجی ہے. اور آپ کافی حسین بھی ہو، آئی مسٹ سے ان کی نظر سے دیکھا جائے تو آپ کافی حسین ہو. سو یہ آپ کے پرسن کی انرجیز ہوگی. آپ کے لیے ایڈوائس یہی ہے، گیٹ کلیئرٹی. یہ ہو گئی نا، کلیئرٹی آپ کو مل گئی ہے. ایک تو کلیئرٹی ہے، اوپر سے یہ کہ کمیونیکیشن یا ایک نیو سٹارٹ، ریوائول آف دس ریلیشن شپ، یا پھر ایک نیو سٹارٹ، یا پھر جو ریلیشن شپ اگر آپ کا چل رہا ہے تو اس میں گروتھ، کلیئرٹی کے ساتھ، اور ٹروتھ بولیں، ریئلسٹک ہو کر چلیں. اس طرح کی یہ سمہاؤ ایڈوائس آپ کی بن رہی ہے. سکسیس ول بی یورس، سیمز لائک دیٹ. بہت پازیٹیو انرجی ہے. ہو سکتا ہے اس ریلیشن شپ میں لو ٹرائنگل ہو، کیونکہ یہاں پہ ججمنٹ ہے، لوگوں کی انوالومنٹ نظر آتی ہے. دا ڈیول بھی ہے. ہو سکتا ہے آپ لوگوں میں سے کچھ لوگوں کے ہاں کوئی اور بھی کنیکشن ہو، کچھ کے لیے ہوگا، سب کے لیے نہیں، مگر یو آر امپورٹنٹ. آپ زیادہ خاص ہو ان کے لیے، کیونکہ آپ کے ساتھ ایک لائف پرپس سیٹ اپ والی سین ہے. ان کو لگتا ہے کہ زندگی کو دوبارہ سے شروع کرنا پڑے گا، نئے ڈیسیجنز لینے پڑیں گے. یہ اسی طرح سے فیل کرتے ہیں، اور یہ اویکن ہے، آپ کے لیے پریئرز بہت کرتے ہیں. اور ان کو فیل ہوتا ہے آپ لوگوں کا سول کانٹریکٹ ہے، سول کنیکشن ہے. سو مگر کارما ہے آپ لوگوں کے کنیکشن میں تھوڑا بہت. سو لیٹس سی. اور یہ گھڑی کی سوئیوں کے ساتھ آپ کو سوچتے ہوں گے، آپ کو فیل کرتے ہوں گے، آپ کی ڈیزائرز آتی ہوں گی گھڑی کی سوئیوں کے ساتھ. آپ کا تو دل کر رہا ہوگا یہ ریڈنگ ہی نہ ختم ہو. سو لیٹس سی کہ آپ کے پرسن آف انٹرسٹ کے آپ کے لیے میسیجز کیا ہیں. دا پیشنس از ٹو مچ. یہ تو میں نے بتایا ہے، بڑے لسٹی ہوئے ہیں. تو ایڈکشن سمجھ لیں آپ، تو ایک ان کا نشہ ہونا آپ کی عادت ہو گئی ہے. آپ کے چاہے آپ کہیں پر بھی ہو، آپ کو سوچنے کی، آپ کو یاد کرنے کی، یا آپ سے باتیں کرنے کی، آپ کو مس کرنے کی، آپ کے ساتھ رہنے کی ایک عادت بنتی چلی گئی ہے. ان کو اندازہ ہی نہیں ہوا کہ یہ آپ کو کتنا سوچتے ہیں، یا آپ کے لیے کتنی ڈیزائرز کرتے ہیں، کتنا کریو کرتے ہیں. یو آر اے چاکلیٹ فار دیم. چاکلیٹ، یو آر اے چاکلیٹ فار دیم. واو. لیٹس سی نیکسٹ. I can't let go of you. میں نے آپ کو بولا نا، ان کو عادت ہو گئی آپ کی، چاہے آپ کہیں پر بھی ہو، مگر آپ کو سوچتے رہنے کی. آپ کی طرف وہ ایک ہوتا ہے نا میگنیٹزم، مقناطیس کے پاس لوہا رکھ دو، دور بھی ہو، وہ کھنچتا ہے کھنچتا ہے کھنچتا ہے. تو آپ اتنا بڑا مقناطیس ہو کہ یہ آپ کی طرف کھینچ رہے ہیں، چاہے آپ کہیں پر بھی ہو، یہ کہیں پر بھی ہیں. Let's see more. Why is it that you love me? جاننا چاہتے ہیں کہ آپ انہیں کیوں محبت کرتے ہیں. It's indication کہ آپ انہیں محبت کرتے ہیں، اور ان کو بھی پتا ہے کہ آپ انہیں محبت کرتے ہیں. I'm afraid to lose you. دیکھا، یہ آپ کو کھونا نہیں چاہتے. آپ لوگوں کے ساتھ ریکنسیلیشن کی خواہش ہے. اگر آپ اس کے ساتھ دور ہیں تو ریکنسائل کرنے کی خواہش بڑی شدید ہے. اور رومانٹک بھی بہت ہیں، یہ پوئٹک ہیں، رومانٹک ہیں. ان کی یہاں پہ جس طرح سے انرجیز آئی ہیں، اس سے تو ایسے ہی لگ رہا ہے. فی الحال تو میوزک بھی سنتے ہوں گے آپ کی خاطر. I can't express myself. نہیں ایکسپریس کر پا رہے نا اپنی ٹرو فیلنگس کو، آپ کو ایکسپریس نہیں کر پاتے ہیں. کوئی بھی وجہ ہو، کچھ بھی ان کو پرابلمس، ایشوز ہوں، مگر اٹ سیمز لائک کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو انہوں نے ابھی تک اپنی فیلنگس بتائی بھی نہیں ہیں. اور دیکھ لیتے ہیں کیا انرجیز آ رہی ہیں. ریڈنگ تو ختم ہی نہیں ہونی چاہیے یہ نا. یو ہیو ٹریگرڈ می. آپ نے ان کو ہٹ کیا ہے، ان کی ایگو کو ٹرک کیا ہے. آپ نے ان کی غلطیوں کو ہٹ کیا ہے. آپ نے ان کو، مطلب آپ سے انہوں نے سیکھا ہے. اٹ سیمس بیکاز ججمنٹ از دیئر، سو اٹ سیمس لائک کہ یو آر دا ٹیچر فار دیم. ہو سکتا ہے آپ ہی کی وجہ سے یہ بہتر ہوئے ہیں، آپ ہی نے ان کو کچھ امپروومنٹ لائی ہے.
اور آپ ہی ایک ریزن بنے ہو، مگر اٹس ناٹ کہ آپ انٹینشنلی بنے ہو، یہ یونیورس نے، گاڈ نے ان کے ساتھ کچھ اس طرح سے کیا ہے کہ تو ان کو، میں نے آپ کو بولا نا کہ یہ اپنی غلطیوں کو اپنے آپ کو بلیم کرتے ہیں، اپنی غلطیوں کا انہیں پتہ ہے، اس طرح کی انرجی ہے یہاں پر. لیٹس سی مور. آئی ایم بیٹر وتھ مائی مائنڈ دین مائی ہارٹ. تو ان کو لگتا ہے جتنا یہ آپ کو سوچتے ہیں تو ان کو لگتا ہے یہ اپنے مائنڈ کے ساتھ زیادہ ہی اچھے ہیں دل کی نسبت، دل کے ساتھ اتنے اچھے نہیں ہیں. ان کو تو یہ لگتا ہے کیونکہ یہ سوچتے بہت ہیں نا آپ کو. اچھا جی، باٹم ڈیک انرجی دیکھتے ہیں. آئی وش آئی کوڈ بی فلی آنیسٹ وتھ یو. سو یہ بات میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہاں پر کچھ نہ کچھ پرابلمس ہوئی ہیں، اور یا پھر لو ٹرائنگل یا کوئی اور لوگوں کی انوالومنٹ رہی ہے. ہو سکتا ہے لو ٹرائنگل نہ ہو، کچھ اور لوگ ہوں جن کو انہوں نے زیادہ امپورٹنس دی زندگی میں، کبھی آپ سے زیادہ امپورٹنس دے دی انہیں. بہرحال ان کی خواہش تو یہی ہے کہ کاش یہ زندگی میں کبھی آپ کے ساتھ آنیسٹ ہو سکتے، کاش کہ یہ کبھی آپ کو اپنی ٹرو فیلنگز بتا پاتے، کاش کہ یہ آپ کو کبھی بھی اپنے سے دور نہ جانے دیتے. پیشنس بھی اتنے ہیں، آپ کو کھونا بھی نہیں چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اپنے آپ کو بہتر کرنے کی کوشش بھی ہے ان کی چل رہی. سو دیٹس واٹ اوور آل یہ ان کی انرجیز ہیں. ہوپ فلی کہ یہ کسی طرح سے ریڈنگ آپ کو ریزونیٹ کر جائے. گروپ نمبر 3 کرے تو آپ نے مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے. سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا، شیئر بھی کر دیجیے گا، اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر، بائے بائے.